نہیں ہمدم کس جنت کی جوانی سنتا بھی ہوں زاہد سے میں حوروں کی کہانی الفت ہے مجھے سایہ دیوار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سب لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ایک شعر جن کا بلاوا نہیں آیا بظاہر اور خوش نصیب لوگ اس وقت مکے میں ہیں مدینے میں ہیں وہاں رمضان کی برکتیں لوٹ رہے ہیں اللہ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل کر لے الہی سب کے لیے ایک شعر پڑھ رہا ہوں اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر دعا تو مانگے سب دعا مانگے اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر رمضان میں بن جاؤں مدینے کا مسافر ہر سال میں بن جاؤں مدینے کا مسافر پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آئیے ریحان بھائی بچوں کے ساتھ جو پہلے روزے کی ہارلکس کی طرف سے ابتدائے عشق میں جو بچے روزہ خوشائی کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہیں ہارلکس کے اس وقت ہم پلیٹ فارم پر اپنے بچوں کو رمضان کی بھرپور غذائیت کے بارے میں بتا رہے ہیں ہارلکس کیسر بادام کے ساتھ اور بیٹا بیٹھ جاؤ میرا بچہ بھی بیٹھ جاؤ دو منٹ سارے روزہ خوشائی والے بچے ٹھیک ہے سارے سب کو بٹھاؤ تاکہ ہم ایک گروپ فوٹو بنا لیں سب لوگ آ جائیں اس میں پھر اس کے بعد ان کے پیرنٹس کے ساتھ تصویر ہونی چاہیے آئے بھائی جان آپ لوگ بیٹھے نا آپ لوگ آگے بیٹھے ہم لوگ آ جائیں اچھا ہم آ جائیں اچھا سوری مسز خان اچھا سوری آ جائیں تو ہم ایک گروپ فوٹو کہاں ہے ہمارے فوٹوگرافر بھیا عامر آ جا بیٹا عامر کہاں عامر کہاں رہ گئے ہم تو تصویر کے لیے تیار ہو گئے اچھا تو آ جائے کیمرہ کوئی بھی لے لے کوئی بھی کیمرہ لے آئے اس کا تو ہم ایک ہمیں بتا دیتے ہم انتظار کر لیتے آ گیا چلیں جی یہ ہمارے سامنے دیکھیں سب لوگ سامنے والے کیمرے پر اور یہاں سے سہیل انکل جو ہے ہم سب کی ایک اسٹل بنائیں گے پھر اسمائل ایوری بڈی پہلا روزہ زبردست بات ہو گئی بھائی ماشاء اللہ او سعد راؤ آ گئے ہماری تصویر کھینچنے آ جاؤ سعد راؤ ساد راؤ ہماری ٹیم کے ہمارے ون آف دا ایسوسیٹس ساد بھائی نے ریسکیو کیا عامر کو آ کے ساد بھائی کے لیے تالیاں تالیاں ہو جائیں ساد بھائی کے لیے تھینک یو ساد اب یہ پیرنٹس کے ساتھ ہم گروپ بنوا رہے تو ان کی ایک ایک گروپ جو ہے وہ ہو جائے آپ کے ساتھ یہ یاد جائے گی ہارلکس کی طرف سے اے پلس کی طرف سے اور اے ٹی کی طرف ارے واہ ہارلکس ہے ہاتھ میں تمہارے چاکلیٹ فلیور میرا کہاں ہے ہیلو سیلز مارکیٹنگ ٹیم بلیغ ارے کہاں ہے نہیں میرا کہاں ہے میں کل سے تصویر کھچوانا بند کر دوں گی اگر میرا ہارلکس نہیں آیا اللہ قسم چھوڑوں گی نہیں لے لو جاؤ تمہاری روزہ ہو جائیے نہیں میری جان میں دیکھے ان بچوں کا جذبہ دیکھو اور ادھر ان کا جذبہ دیکھو بچے اپنے اپنا نکال کے دے رہے میری جان مایا پی مایا پی ہاں کہاں گئے کدھر کدھر ہاں ہیلو آپ کی اجازت سے میں ایک اناؤنس کرنا چاہ رہا ہوں بالکل اناؤنس کریں ایک بندہ ہے خدا جو میرے بہت عزیز ہیں اچھا اور انہوں نے کہا ہے کہ میرا نام مت اناؤنس کیجئے گا اچھا مگر عبد الوہاب کے علاج کے لیے انہوں نے اناؤنس کیا ہے 1,00,000 روپے کا ماشاءاللہ زبردست تو انشاءاللہ وہ میں آپ کا رابطہ ان کو کرا دوں گا تو وہ انشاءاللہ آپ کو وہ رقم جو ہے وہ مل جائے گی میں یہاں اناؤنس کر رہا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں اے پلس چینل کا کہ انہوں نے اس راہ نیکی میں ہمیں شامل کیا اور اللہ ہماری اس عبادت کو اور جس بندہ خدا نے ان کے لیے پیسے دیے ہیں مولا قبول فرمائے آمین سم آمین یا رب العالمین اب بچوں کے گروپ فوٹوز بنیں گے وہ لائن بنوائیں گے ہمارے والنٹیئرز ان کی اور آپ آئیے اپنے بچوں کے ساتھ یہ سیگمنٹ بھی پہلے کبھی نہیں ہوا جہاں آپ اپنے بچوں کا
پہلا روزہ نہ صرف لائیو ٹرانسمیشن میں افطار کروا سکتے ہیں بلکہ ان کی ایک یادگار تصویر جو آپ کی یعنی کہ پیرنٹس کے ساتھ ہوگی وہ آپ اپنے گھر لے کر جائیں اور زندگی بھر آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں اور آپ کی ایک یادگار بھی آپ کے ساتھ ہوگی کہ آپ کے بچے کا پہلا تحفہ پہلا جو اس کو روزہ خوشائی پر ملا وہ یہ تھا بہت ساری دعاؤں کے ساتھ جو گفٹ ہیمپرز جائیں گے وہ میں آپ کو تھوڑی دیر میں بتاؤں گی لیکن فی الحال ہمارے یہ بچے جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ایک گروپ بنوا رہے ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ اپنے گھر سے بڑے ہوئے جو بڑے ہیں ان کے ساتھ آئے ہوئے ان کے ساتھ اور یہ یادگار جو ایک خوبصورت سی پکچر ہوگی ان کے ساتھ جائے گی گروپس تیار ہیں پیرنٹس کے ساتھ ساتھ یہ ان میں سے پیرنٹس کون ہیں ان دونوں کا پیرنٹس کے ساتھ بیٹا ہیں آپ ہی ہیں ذرا مائک دینا میں تو سمجھی تھی اس کا روزہ خوش آئی آج مائک قریب کریں کیا نام ہے آپ کا آفرین آفرین جی آپ ان کی آپ ہی ہیں جی آپ ان کی چھات آئی ہیں آپ تو خود ننی چھیا ہیں بھائی واہ آپ ہی کے ساتھ بابو کھڑے ہو کی ہوگی بیکاز یہ ہٹانا پڑے گا میں نے ابھی بتایا تھا جلدی سے آ جاؤ ہاں یہ ہٹاؤ تھینک یو رحم شاہ شاباش میرا بچہ ویری گڈ ٹیڑا کرو اس کو ٹیڑا کرو کوئی نہیں ویری نائس ایک عدد بولا تھا کرسی لے کر آنے کو ابھی بولا تھا کسی کو میں نے ابھی بولا تھا ابھی کہا تھا آئیے کھڑے ہو جائیے آپ بیچ میں آپ ہی آپ ہی میں آپ کو آپ ہی کہہ لوں چلو مجھے ساری دنیا آپ ہی کہتی میں بھی تو کسی کو آپ ہی کہوں چلو یہ تو میرے ساتھ ہونی چاہیے تصویر میں چلو چھوٹا دیکھنا چاہیے مجھے ایک سیکنڈ یوں کر گئی ہوں ہو گئے بھائی بھائی واہ ویری نائس آپ ہی آ جائیں بھائی فیملی کے ساتھ آ جائیں آ جائیں زبردست اور جن کی روزہ ہے جن کی آج روزہ خوش آئی ہے وہ اس چیئر پر آ جائیں اور پیرنٹس کے ساتھ اتنی چھوٹی سی آپ ہی آپ نے دیکھی چھوٹی سی آپ ہی مس خان کے دال چاول کا ہیں مس خان آپ کے دال چاول کا ہیں نکال لینا دسترخوان سجانا شروع کریں انشاءاللہ اور وہاں پر ہماری جو دو کنٹیسٹنٹس ہیں کیا ان کا چنا چاٹ تیار ہے ذرا ایک نظر ہم دیکھ سکتے ہیں ان کی وہاں پر کیمرہ نہیں ہے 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 شہری بھائی اچھا سوچو میں دیکھ نہیں پا رہی کہاں دیکھوں نہیں ان کی ڈش کی طرف ان کی ڈش کی طرف ہے کچھ نہ لا رہے ہیں آپ لائیں تو میں دیکھوں نظر آئے نا ان کی ذرا کرشی جامع شیری کا یہ کچن جس میں نیسلے ملک پیک ہمارے ساتھ موجود آپ دیکھ رہے ہیں ہماری دو کنٹیسٹنٹس مقابلہ کر رہی ہیں تحائف کے لیے اور ان میں سے ایک ونر کو ملے گا کرشی کی طرف سے فریج اور کرشی کی طرف سے فوڈ فیکٹری اور رنر اپ کو ملے گا کرشی کی طرف سے فوڈ فیکٹری کیا بات ہے زبردست تو فریج کون لے کر جا رہا ہے بھائی اپنے ساتھ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ کون لے کے جا رہا ہے آپ لے کے جا رہی ہیں فریج وہ تو ایسا ماری گی نا وہی چھری چلا دے گی ابھی فوراً کہتی ہے میں دیکھتے ہیں یہ کون لے کے جاتا ہے کرشی کی طرف سے یہ فریج کتنی دیر میں تیار ہو جائے گی مائک دین کتنی دیر میں تیار ہو جائے گا آپ کا چنا چاٹ ٹائم لگے گا تھوڑا آئی کتنا ٹائم مغرب عشاء تک دے دو گی دس منٹ کتنا کیا ٹائم ہوا ابھی ایک گھنٹہ ہے نا بس ٹھیک ہے دکھائیے کیمرہ مین ذرا شارٹ دکھائیے گا قریب سے اور ہماری جو سنا ہے سنا کتنی دیر میں بنا لو گی چنا چاٹ ہاں دس منٹ میں چلو بھائی 10 منٹ دیتے ہیں آپ دونوں کو ہمارے کیمرہ مین اس وقت کلوز دکھا رہے ہیں کہ ٹماٹر کا کس طریقے سے کاٹ پیٹ کر اس کا فالودہ نکالا جا رہا ہے اس وقت اور سنا ٹماٹر کاٹ رہی ہیں اور سنہرا جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کاٹ رہی ہیں سنہرا کیا کاٹ رہی ہیں آپ سنہرا کا دکھائیں وہ کیا کاٹ رہی ہیں واہ یہ دکھائیے ادھر کیا کٹ رہا ہے کیا پیاز کاٹ رہی ہیں اچھا پیاز کاٹ رہی ہیں ویری نائس خاتون حضرات یہاں پر یہ کچن سیگمنٹ ساتھ ساتھ دسترخوان دکھنا شروع ہو گیا الحمدللہ رب العالمین ان تمام اسپانسرز کا جن کا میں انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ضرور نام لوں گی ان کا بے حد محبتوں کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ شکریہ کہ انہوں نے افطار میں ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ان لوگوں کا بھی جنہوں نے پچھلے سالوں ہمارا ساتھ دیا ان کو بھی جزاک اللہ خیر پروردگار آپ کو خیر کی جزا دے اور ساتھ ساتھ ہمارے وہ اسپانسرز جو اس سال شکریہ ہمارے ساتھ ہیں جس میں تلو ہے پیپسی ایکوافینا نور پور یو ایچ ٹی ملک اور کرشی جامع شیری ان سب لوگوں کے پروردگار اس خانوں میں بہت برکت عطا فرمائے آپ لوگوں سے اپنی گزارش جتنی محبت اور خلوص کا آپ نے مظاہرہ اب تک کیا دسترخوان پہ جاتے ہوئے بھی ایسے رہیے گا اور اگر کسی کو کھجور یا پانی نہ ملے تو صبر کیجیے گا اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اس دفعے کے ساتھ وقت کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا ول بی رائٹ بیک جی رمضان عشق ہے
شکر کیسی ادا اس کرم کا کروں شکر کیسی ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ اور ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں مل گئی راحتیں عظمتیں رفعتیں میں گناہگار بے عمل تھا مگر میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا سیدی یا رسول اللہ مل کر بابا سے بلند پڑھ لیجیے سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ اور لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہماری گڑیا تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دن بدن یہ سب برکتیں ہیں سرکار کے نام لینے کی مطلب بچہ خوش رہی ہے زندگی صحت کے ساتھ پوری دنیا میں جاتی ہیں کہاں کہاں کیسے کیسی محفلیں ماشاءاللہ ایسا فخر ہوتا ہے جب ایریا کو دیکھ کر کہ ہماری سب سے چھوٹی جو گڑیا ہیں ہمارے پورے اس فیملی کی پوری دنیا میں امریکہ کا اتنا لمبا پھر اس کے بعد یو کے کی سائٹ پہ گئیں اور اتنی بڑی بڑی محفلیں کر کر آئی ہیں خوش رہی ہے میری جان اچھا اب جلدی سے میں کہوں گی کہ آپ لوگوں کی ذرا سا آپ لوگوں کی ہیلپ چاہیے ہوگی ایک تو آپ لوگ کے جو 20-20 کنٹیسٹنٹس تھے ان کے نام اگر اناؤنس ہو جائیں تو ہم کل سے مقابلہ بچوں کو بلانے کا جو چار چار کر کے ہم بلائیں گے آپ اگر چاہیں تو اپنے نام لے دیں فرحان بھائی احسان بھائی ریحان بھائی وہیں سے لے دیں پھر اس کے بعد میں کچھ انعامات کی طرف جاؤں گی جی پروگرام اس لیے نہیں ہو سکے کہ کچھ نام مکس ہو گئے تھے ذرا ٹھیک ہے بالکل اس وجہ سے وہ آج ہم نہیں کر سکے ٹھیک ہے اور آج امجد بھائی بھی شاید طبیعت ناساز ہوں گی جی طبیعت ناساز نہیں ہے بعد میں ہو جائے گی ہوگی اچھا جی مجھ سے بات تو ہونے دیں پہلے میرے پاس جو بچوں کی لسٹ ہے اس میں شامل ہیں اگر وہ بچے بھی دیکھ رہے ہیں تو وہ شہر کا بھی بتائیے گا جی اچھا انس حسین سیدہ رابعہ سہیل عباس ثنا ایم حسان رضا خان مغل قرۃ العین سید طارق رضوی محمود علی
حافظ نبیل قادری. یہ سب کراچی سے؟ نہیں. آپ نے منع کیا بھی؟ نہیں, میں نے کہا شہر کا بتائیے گا. اچھا بتائیں. بتائیے گا. میں نے کہا شہر, آپ نے کہا نہیں بتائیے. نہیں نہیں, میں نے کہا بتائیے گا. تو پھر دوبارہ سن لیں. جی یہ کراچی کے ہیں سارے. اچھا. صرف دو جو ہیں لاہور کے ہیں. جی محمود علی اور حافظ نبیل قادری, یہ لاہور کے ہیں. باقی کراچی کے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. تو اقصا منور لاہور, عبدالعظیم لاہور, جبران احمد خان لاہور, عائشہ عظیم اسلام آباد, سلیم احمد اسلام آباد, ایم احمد اسلام آباد, ایم مبشر الیاس اسلام آباد, اسما علی اسلام آباد, ذیشان گوہر اسلام آباد, ایم علی احمد لاہور. ماشاءاللہ. تو یہ آپ کے نام ہوئے. میں آپ کہوں گی حسان بھائی, آپ بتائیے. جی حسان بھائی کا مائک آج. جی محمد رضا کراچی سے, عبدالباسط رانا کراچی, نیہا خان کراچی, محمد عاشر کراچی, دانیال ارشاد کراچی, نمرہ اخلاق کراچی, ذیشان ذوالفقار کراچی, صباحت صبور خان لاہور, ردا اعتزاز الحسن لاہور, حافظ بشرا ریاض لاہور, اور مبین سجاد لاہور, محمد عثمان منیر لاہور, اعزاز احمد لاہور, محمد طہا یاسر لاہور, محمد ارشاد لاہور, صبغت اللہ اسلام آباد, مہانور اسلام آباد, خرم شہزاد اسلام آباد, اور راحیل بابر کراچی. ماشاءاللہ, سب کو بہت بہت مبارکباد بھی. جی. اور گڈ لک. میری ٹیم علی وارث میں موجود ہیں. کراچی سے محمد آصف, ماہرہ شفیق کراچی سے, آمنہ افضل کراچی سے, مریم عبدالقادر کراچی سے, حسان نذیر کراچی سے, نور العین کراچی سے ہیں, اور معین قادر یہ کراچی سے ہیں. اب لاہور سے ہمارے ساتھ ہیں محمد طیب باسط, سائرہ شوکت علی, محمد وقار الحسن, شعیب حسن, عاشر عدیل, یہ ہیں لاہور سے. ماشاءاللہ, لاہور کی بھی کتنے ہیں اور اسلام آباد کی بھی کنٹسٹنٹس کافی ہیں. اسلام آباد سے جو ہیں وہ ہیں مرسلین زیدی, ماجد اختر چشتی اسلام آباد سے ہیں, محسن علی, نور آمنہ, زاکرہ نورین, ایمن فاطمہ, سید اعزاز نقوی, اور